सलाम सामीन, पेश खिदमत है इस चैनल पे इमरान सीरीज़ का ये दूसरा नावल हिमाकत का जाल चैप्टर 8। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक बार फिर गुजारिश है कि शेयर ज़रूर करें और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। चैप्टर 8। वो दोनों उठे और बाईं जानिब वाले आखिरी रास्ते से बाहर निकल आए। यहाँ हकीकतन अंधेरा भी था। उन्हें बाहर एक ट्रक दिखाई दिया। इमरान ने सफदर का हाथ दबा के आहिस्ता से कहा, जैसे ही ट्रक हरकत में आए ना, कूद जाना तुम। इससे क्या फ़ायदा होगा? सफदर ने कहा। देखो बकवास मत करो, इमरान ने कहा और उछल कर ट्रक पर चढ़ गया। सफदर भी उसके पीछे चढ़ गया। ट्रक हरकत में जैसे ही आया, दोनों नीचे की तरफ कूद पड़े, लेकिन उसी वक्त फायर हुए। वो दोनों बहुत बाल बचे थे और उन्होंने फिर एक तरफ दौड़ना शुरू कर दिया था। थोड़ी देर के बाद वो एक जगह दम लेने के लिए रुके। देखा तुमने? इमरान ने कहा। देख लिया, सफदर ने कहा। मेरा ख्याल है कि उस ट्रक में शायद नोमानी ही था। चलो अब तुम्हें उसी ट्रक में मैं वापस छोड़ाऊँ, मगर अपनी रसीद से मुझे ज़रूर इत्तला करना। सफदर खामोश हो गया। इमरान ने एक बड़ा सा पत्थर तलाश किया और वो दोनों उस पर बैठ गए। इमरान बैठते ही बोला, अगर हम ट्रक पे ना चढ़ते तो उनका निशाना कभी ख़ता ना करता। हमें बैठते देखकर वो मुतमईन हो गए थे। तो वो सार्जेंट नोमानी नहीं था? नहीं यार, इमरान झुंझलाया। तो फिर अब क्या होगा? सफदर फिर बोला, अरे भाई तुम एक बकरी पाल लेना और मैं शादी कर लूँगा। इमरान ने ठंडी सांस लेकर कहा। फिर वो बोला, मैं शायद कदमों की आवाज़ें सुन रहा हूँ। नहीं तो? सफदर ने हैरत से कहा, क्योंकि उसे कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन बस चंद लम्हों बाद ही उसे भी ऐसी आहटें लगने लगी थी। चलो, इमरान उसे खींचता हुआ बोला और दूसरे ही लम्हे में वो ज़मीन पर चित लेट गए थे। यहाँ सांप भी हो सकते हैं, सफदर आहिस्ता से खौफजदा आवाज़ में बोला था। ये सितारे, इमरान बोला, क्या ये आसमान पर चिपके हुए हैं? नहीं तो, सफदर ने मजबूती से होड़ बंद कर लिए थे। पता नहीं वो अपनी बर्जस्ता नहीं तो पे झेप गया था। इमरान आहिस्ता आहिस्ता सीने के बल रेंगने लगा। सफदर सोच रहा था कि शायद ये गैर मुताल्लिक लोग हैं। थोड़ी देर के बाद ही सफदर हाँफने लगा था। उसके जिस्म पर कई जगह खराशें आई थीं। उनके चारों तरफ ऊंची ऊंची चट्टानें बिखरी हुई थी और ज़रा सी गलती उन्हें मौत के मुंह में ढकेल सकती थी। वो तीन आदमी यकीनी तौर पे रंगून वाला के ही गिरोह से ताल्लुक़ रखते थे। सफदर ने उनकी गुफ्तगू से तो अब यही अंदाज़ा लगाया था। फिर उन्होंने उन्हें उन तीन आदमियों को एक गार में घुसते देखा। इमरान रुक गया था। कुछ देर बाद उसने सफदर से पूछा, तुम्हारी जेब में रिवॉल्वर खाली तो नहीं है? रिवॉल्वर है मेरे पास, सफदर ने जवाब दिया। मैं समझा शायद सबीहा खानम और मुसर्रत नज़ीर की तस्वीरें होंगी। इमरान ने मायूसाना लहजे में कहा। खैर आओ। कहाँ? वहीं जहाँ मेरे भाई गए। अरे बाप रे, सफदर कर रहा। ऐसे वक्त मौके पे मैं अपने बाप को तो याद नहीं कर सकता, इमरान ने कहा और आगे बढ़ गया। ये गार सुरंग की सी बनावट रखती थी। शायद 2 मिनट बाद वो एक बार फिर खुली फजा में गहरी गहरी सांसें ले रहे थे। उफ, ये सितारे कितने हसीन हैं सफदर साहब, इमरान ने मुंह ऊपर उठाते हुए कहा। सफदर को उस पर बेतहाशा गुस्सा आ रहा था। गोया उन्हें सितारों की तलाश में ये मुशक्क़त बर्दाश्त करनी पड़ी थी। उससे गुस्सा तो बहुत आ रहा था, लेकिन खामोश रहा। ये शायर लोग अपनी महबूबाओं के लिए सितारे तोड़ लाने का वादा करते हैं और मैं अपनी महबूबा के लिए आज तक एक अमरूद भी न तोड़ सका। ओहो, वो लोग कहाँ गए हैं? सफदर झुंझला कर बोला। आहा सफदर साहब, वो लोग इधर भी आ सकते हैं, इमरान ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा। फिर उस सुरंग नुमा गार में घुसने की क्या ज़रूरत थी? इतनी घुटन थी वहाँ। देखो तो क्या अब हमें उन्हें तलाश नहीं करेंगे? क्या अब हम उन्हें तलाश नहीं करेंगे? कहाँ तलाश करूँ? इमरान ने बेबसी से कहा। तो इतनी मेहनत बर्बाद हो गई। मेहनत कभी बर्बाद नहीं होती। क्या बात है, बिल्कुल सही। मेहनत कभी बर्बाद नहीं होती सफदर साहब। जितनी मेहनत करो जिस्म में उतनी ही ताकत आती है। अरे तो ताकत हासिल करने के लिए हम घर पे वर्जिश भी तो कर सकते थे इमरान साहब, सफदर जरे भुने लहजे में फिर बोला। कितनी खुशगवार रात है। इमरान ने ठंडी सांस ली। मुझे इस वक्त एक शेर याद आने की कोशिश कर रहा है। रात का मंजर सुहाना है बहुत। नेक माई नेक बाबा दे दे खुदा के नाम पर।
یہ دوسرا مصرع آپ نے بڑھ کے لیا ہے۔ صفدر ہنستا ہوا بولا، تم نے کھینچ کر سنا ہوگا، مصرع کہاں بڑھ سکتا ہے؟ اور پھر صفدر اس کی تفریحی باتوں میں الجھ کے رہ گیا۔ پھر نہ تو اسے سردی کا احساس رہا اور نہ ہی یہ یاد رہا کہ وہ یہاں کیوں آئے ہیں۔ پھر اچانک اسے ہوش آ گیا اور وہ سنجیدگی اختیار کر کے بولا، لا حول ولا قوت، یہ کیا مصیبت ہے؟ لا حول ولا قوت کبھی مصیبت تو ہو ہی نہیں سکتی، اس سے تو شیطان بھاگتا ہے۔ عمران نے اس انداز میں کہا جیسے کسی ناسمجھ بچے کو سمجھا رہا ہو۔ آپ دوسروں کو بھی پاگل بنا دیتے ہیں۔ صفدر جھلا گیا۔ دوسروں کو تو نہیں تو کیا میں خود کو پاگل بناؤں گا؟ عمران نے بڑی سادگی سے جواب دیا، کنفیوشس نے کہا تھا کہ جب آدمی پاگل ہو کر کتوں کو کاٹنے دوڑے تو فوراً اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ پتہ نہیں، کنفیوشس نے کہا تھا تو کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوگی۔ دیکھیے پھر الجھ رہے ہیں آپ۔ آخر یہاں سردی میں اس طرح کھڑے رہنے کا کیا مطلب ہے؟ بھائی مطلب یہی ہے کہ ہم ٹانگیں رکھتے ہیں اور ٹانگیں نہ ہوتی تو ہم کیسے کھڑے رہتے، لہٰذا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرو۔ خدا سمجھے؟ ہاں خدا تو سب کچھ سمجھتا ہے۔ عمران سر ہلا کر بولا، اب خاموش رہو، آہا نہیں، اوپر چلو۔ صفدر کا ہاتھ پکڑ کے پھر کھینچنے لگا تھا۔ غار کے دہانے کے اوپر تھوڑی سی چڑھائی تھی، دونوں کسی جدوجہد کے بغیر ہی اوپر پہنچ گئے تھے۔ تم اس طرف ٹھہرو اور میں ادھر جاتا ہوں۔ عمران نے غار کے دوسرے دہانے کی طرف اشارہ کیا تھا۔ مقصد کیا ہے؟ بانسری بجا کر ہاتھی پکڑیں گے۔ صفدر وہیں بیٹھ گیا اور عمران دوسری طرف بڑھ گیا۔ صفدر بہت شدت سے بور ہو رہا تھا۔ اس کا اب دل چاہنے لگا تھا کہ ایک بڑا سا پتھر اٹھائے اور عمران پہ دے مارے۔ دفتن عمران ہی اس کے سر پہ پہنچ گیا۔ وہ جھکا ہوا آیا جیسے دیکھ لیے جانے کا خدشہ ہو۔ کیا وہ دونوں ادھر سے گزر کے گئے ہیں؟ اس نے بڑے چپکے سے پوچھا تھا۔ کون؟ صفدر حیرت سے بولا، ارے دو آدمی، نہیں تو ادھر سے تو کوئی نہیں گزرا۔ وہ دیکھو، عمران نے سامنے اشارہ کر کے کہا۔ دو دھندلی دھندلی پرچھائیاں نظر آ رہی تھیں۔ عمران نے صفدر کے شانے پہ ہاتھ رکھ کر کہا، یہ اسی غار سے نکلے ہیں، لیکن تمہارا بیان ہے کہ تمہارے سامنے سے نہیں گزرے۔ ہرگز نہیں، میں تو یہی تھا۔ اچھا تو اب یہاں ٹھہرنے کا مقصد نہیں پوچھو گے؟ ارے تو اتنی دیر سے آپ غار میں کر کیا رہے تھے؟ یہ غار میں قدم رکھتے ہی کچھ فرشتے انہیں آسمان پر اٹھا لے گئے، یہ سوچ رہے ہو تم؟ مگر ہم تو ان 3 آدمیوں کا تعاقب کرتے ہوئے آئے تھے اور یہ تو 2 ہیں۔ ارے بھیا، آسمان پہ روک لیا گیا ہوگا، 2 پھر 2 بھیج دیے، 1 کو روک لیا۔ عمران پھر بولنے لگا ایسی ہی اوٹ پٹانگ باتیں۔ پھر وہ چپ چاپ نیچے اترنے لگا تھا۔ صفدر سوچ رہا تھا کہ کیا کروں، لیکن اس کا ساتھ دینے پہ وہ مجبور تھا۔ تھوڑی دیر میں غار نما سرنگ میں وہ دونوں داخل ہوئے۔ عمران نے ٹارچ روشن کر لی تھی۔ یہ قدرتی تھی۔ بائیں جانب ایک جگہ پتلی سی دراڑ تھی۔ یہ ایسی ہی تھی کہ اس میں سے بمشکل تمام بس ایک آدمی گزر سکتا تھا۔ عمران نے اس کے اندر روشنی ڈالی۔ صفدر جہاں تھا وہیں رکا رہا۔ صفدر نے بھی اپنی ٹارچ نکال لی، لیکن دوسرے ہی لمحے میں وہ ہکا بکا رہ گیا، کیونکہ دراڑ تو آہستہ آہستہ کشادہ ہوتی جا رہی تھی اور عمران اس سے تھوڑے ہی فاصلے پہ موجود تھا۔ اس کی پشت صفدر کی طرف تھی اور ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ کسی چیز پر قوت صرف کر رہا ہو۔ دفتن صفدر کی طرف وہ مڑا، جس کی ٹارچ کی روشنی میں اس کی آنکھیں چندھیا گئیں۔ عمران نے اسے اپنے قریب آنے کا اشارہ کیا، لیکن اگلے وقت پڑتے ہی اسے اگر آنکھیں کھلی نہ رکھتا نا تو اس کی ہڈیاں چورا ہو گئی ہوتی، کیونکہ دراڑ کے کشادہ ہوتے ہی نیچے بھی کافی وسیع خلا پیدا ہو گیا تھا اور اس میں سیڑھیاں بھی تھیں۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ ادھر آنے کی ضرورت نہیں ہے، بس نیچے ہی اتر چلو۔ پھر جیسے انہوں نے آخری زینہ چھوڑا، ایک ہلکی سی آواز کے ساتھ ہی اوپری والا خلا غائب ہو گیا۔ بڑا شاندار میکنزم ہے، عمران آہستہ سے بولا، اور صفدر بدقت تمام سن سکا کیونکہ وہاں پہ مسلسل کسی قسم کی مشینوں کی آواز آ رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے تھے۔ صفدر نے ریوالور نکال لیا تھا۔ پھر وہ دونوں وہاں پہنچے جہاں سے یہ آوازیں آ رہی تھی۔ انہوں نے دروازے سے جھانک کر دیکھا، وہاں پہ کچھ عجیب قسم کی مشینیں نظر آ رہی تھیں جو بہت تیزی سے چل رہی تھیں، اور ایک بہت زیادہ قوت والا بلب بھی روشن تھا۔ انہیں صرف 3 آدمی نظر آئے۔ وہ 2 مشینوں پہ کام کر رہے تھے اور تیسرا دور کھڑا انہیں تشویش آمیز نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ یہ تیسرا رنگون والا کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ دفتن عمران نے دروازے سے چھلانگ لگائی اور رنگون والا کے قریب پہنچ گیا۔ رنگون والا وہ بوکھلا کے پیچھے ہٹا اور عمران جھک کر سیدھا کھڑا ہوتا ہوا بولا،
صدر صاحب آپ کا گدھا حاضر ہے۔ اس دلچسپ داستان کا یہ سلسلہ یہاں پہ ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ شیئر نہیں کرتے ہیں تو اتنی بھی کنجوسی کیا کرنا، شیئر کر دیں اور نیچے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ اگر بور بھی لگ رہا ہے تو بتائیے نا کہ بور ہے بھیا، کچھ اور پڑھیے۔ شکریہ۔